अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह ताला की शैतान मरदूद की शरारतों से बचने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम की बरकत से मैं शुरू करती हूँ जो बड़ा मेहरबान जो निहायत रहम फरमाने वाला है। बेशक इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला फालिकु, फाड़ने वाला है, अल हब्बी, दाने को, वन नवा, और गुठली को, युखरिजुल हय्या, वो निकालता है मुर्दा को, जिंदा को, मिनल मय्यिती, मुर्दा से, व मुखरिजुल मय्यिती, और वो निकालता है मुर्दा को, मिनल हय्यी, जिंदा से। ज़ालिकुमुल्लाह, ये है अल्लाह ताला। फअन्ना तुफकून, फिर कहाँ से तुम फेरे जाते हो। फालिकुल इस्बाह, फाड़ कर निकालने वाला सुबह की रोशनी। वजअल अल-लैला सकनन, और बनाया उसने रात को आराम के लिए। वश-शम्स वल-कमरा, और सूरज और चांद को, हुस्बानन, हिसाब किताब के लिए। ज़ालिका तकदीर, ये अंदाजे हैं, अल-अज़ीज़िल अलीम, जबरदस्त गलबे वाले, इल्म वाले के। वहुवल्लज़ी, और अल्लाह ताला वो ज़ात है जो जिसने जअला, बनाया, लकुम, तुम्हारे लिए, अन्नुजूमा, सितारों को, लितहतदू, ताकि तुम रास्ता पाओ, बिहा, उन सितारों के जरिए, फी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर, खुश्की और समंदर के अंधेरों में, जंगल और समंदर के अंधेरों में। क़द फ़स्सलनल आयात, तहकीक तफसील से बयान फरमा दी हमने आयात, लिक़ौमी यअलमून, इल्म वाले लोगों के लिए। वहुवल्लज़ी, और अल्लाह ताला वो ज़ात है जिसने अंशअकुम, पैदा फरमाया तुम्हें, मिन नफ्सिन वाहिदतिन, एक जान यानी बाबा आदम से, फमुस्तक़र्रुन, फिर रहने का, ठहरने की जगह है, व मुस्तौदा, और सौंपने की जगह है। क़द फ़स्सलनल आयात, तहकीक तफसील से बयान फरमाई हमने आयात, लिक़ौमी याक़िलून, इल्म वाले, लिक़ौमी यफ़क़हून, समझने वाले लोगों के लिए। वहुवल्लज़ी, और अल्लाह ताला वो ज़ात है जिसने अनज़ला, उतारा, मिनस समाई, आसमान से, माअन, पानी, फ़अख़रजना, फिर निकाली हमने, बिही, उस पानी के साथ, निकाला हमने उस पानी के साथ, नबाता कुल्ली शैइन, हर चीज़ का सब्ज़ा। फ़अख़रजना, फिर निकाली हमने, मिन्हु, उस सब्ज़े से, मिन्हु, उससे, ख़ाज़िरन, सब्ज़ी, नुखरिजु, हम निकालते हैं, मिन्हु, उस सब्ज़ी से, हब्बम मुतराकिबा, एक दूसरे पर सवार अनाज। दूसरा इसका तर्जुमा थोड़ा सा मुश्किल लफ्ज़ था इसलिए इस तरह किया है, वो भी मैं आपको सुना देती हूँ। फ़अख़रजना बिही, फिर निकाली हमने उस निकाली हमने उस पानी के साथ, नबाता कुल्ली शैइन, हर चीज़ की रुईदगी। अगर ये लफ्ज़ आप याद कर सकते हैं तो ये ज़्यादा बेहतर है। रुईदगी मतलब जो थोड़ा थोड़ा सब्ज़ा हल्का हल्का कॉम्प्लें निकलनी शुरू होती है ना, उसको कहते हैं। और फिर उसके बाद वो सब्ज़ा बन जाता है। फिर निकाली हमने उस पानी के साथ हर चीज़ की रुईदगी। रा, वाओ, हमज़ा, या, दाल, गाफ, या, इस तरह लिखते हैं इसको। फ़अख़रजना मिन्हु, फिर निकाला हमने उस रुईदगी से, हाज़िरन, ख़ाज़िरन, सब्ज़ा, नुख़रिजु, हम निकालते हैं, मिन्हु, उस सब्ज़ा से, हब्बा मुतराकिबा, एक दूसरे पर सवार, दाना, दाना एक दूसरे पर सवार। वमिनन नखली, और खजूरों में से, मिन तलइहा, उनके खोशे, खजूरों के खोशे, किनवानुन, गुच्छे, दानियातुन, लटके हुए, व जन्नातिन, और बागात, मिन आनाबिन, अंगूरों के, व जैतून, और जैतून के, व रुम्मान, और अनारों के, व मुतशाबिहन, मुश्तबिहन, हम शक्ल, व गैर मुतशाबिहन, और अलहदा अलहदा शक्ल वाले, और ना हम शक्ल। उनजुरू, तुम देखो, इला समरी ही, उन बागात के फलों की तरफ, इदा असमरा, जब वो फल लाएं, वयन ही, और तुम देखो उनके पकने की तरफ। इन फी ज़ालिकुम लआयात, बेशक इसमें अलबत्ता दलाइल तौहीद हैं, लिकौमी युमिनून, ईमान लाने वाले लोगों के लिए। वजअलू लिल्लाहि शुरका, और बनाए उन्होंने अल्लाह ताला के शरीक, अल जिन्ना, जिन्नों में से,
وخلقہم حالانکہ پیدا فرمایا اللہ تعالیٰ نے جنوں کو، وخرقوا لہ بنین اور گھڑے انہوں نے اللہ تعالیٰ کے لیے بیٹے، وبناتن اور بیٹیاں، بغیر علم جہالت کے ساتھ، سبحانہ وتعالی پاک ہے اللہ تعالیٰ اور بہت بلند ہے، عما یصفون ان باتوں سے جو وہ بیان کرتے ہیں۔ بدیع السماوات والارض بغیر نمونے کے پیدا فرمانے والا آسمانوں اور زمینوں کو، انا یکون لہ ولد کیسے ہو سکتی ہے اس کی اولاد، ولم تکن لہ صاحبہ حالانکہ نہیں ہے اس کی کوئی صاحبہ، وخلق کل شیء اور پیدا فرمایا اس نے ہر چیز کو، وہو بکل شیء علیم اور وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ ذالکم اللہ ربکم یہ اللہ تعالیٰ تمہارا رب ہے۔ ذالکم کے ساتھ یہ جو کم یا کا یا کی کوئی بھی اس طرح کا لفظ آتا ہے نا، ذالکا ذالکم ذالکی ذالکما، اس کم کا مطلب نہیں کرنا ہوتا، اس میں صرف ذالک کا مطلب ہی ہوتا ہے، یعنی آگے جو ضمیر ہوتی ہے اس کا مطلب نہیں کرنا ہوتا۔ ذالکم اللہ یہ اللہ تعالیٰ، ہم یہاں پہ بھی یہ اللہ تعالیٰ ہی کریں گے، ذالک اللہ آتا تب بھی یہ اللہ تعالیٰ، یہ اللہ تعالیٰ ربکم تمہارا رب ہے، لا الہ نہیں کوئی معبود الا ہوا مگر وہی معبود ہے، خالق کل شیء ہر چیز کو جاننے والا پیدا فرمانے والا، فاعبدوہ لہذا تم عبادت کرو اس کی، وہو علی کل شیء وکیل اور وہ ہر کام پر قادر ہے، وہ ہر کام کا کارساز ہے۔ لا تدرکہ الابصار نہیں پا سکتی اس کو آنکھیں، وہو یدرک الابصار اور وہ پا سکتا ہے، دیکھ سکتا ہے تمام آنکھوں کو، وہو اللطیف الخبیر اور وہ باریک بین خبردار ہے۔ قد جاءکم تحقیق آ چکے ہیں تمہارے پاس، بصائر من ربکم تمہارے رب کے دلائل توحید، فمن ابصر پھر جس شخص نے دیکھ لیے دلائل توحید، توحید کے دلائل، فلنفسہ پھر اسی کی جان کے لیے فائدہ ہے، پھر اپنی جان کے فائدے کے لیے، ومن عمیا اور جو شخص اندھا بن گیا، نابینا بن گیا دلائل کو دیکھنے سے، فعلیہا پھر اسی جان پر بوجھ ہے، وما انا علیکم بحفیظ اور نہیں ہوں میں تم پر نگران۔ وَكَذَلِكَ اور اسی طرح نصرف الآیات ہم پھیر پھیر کر بیان فرماتے ہیں دلائل، وَلِيَقُولُوا اور تاکہ کہیں مشرک، درستہ تو پڑھ آیا ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، وَلِنُبَيِّنَهُ اور تاکہ ہم کھول کھول کر بیان فرمائیں ان دلائل کو، لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ علم والے لوگوں کے لیے۔ اتبع ما اوحی الیک من ربک تو پیروی کر ان احکامات کی جو وحی کیے جاتے ہیں تیری طرف تیرے رب کی طرف سے، لا الہ الا ہو نہیں کوئی معبود مگر معبود ہے وہی، وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ اور تو منہ موڑ لے مشرکوں سے۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ اور اگر چاہتا اللہ تعالی ما اشرکوا نہ وہ شرک کرتے، وَمَا جَعَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا اور نہیں بنایا ہم نے تجھے اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان پر نگران، وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ اور نہیں ہے تو ان کو زبردستی منوانے والا۔ وَلَا تَسُبُّوا اور مت تم برا بلا کہو الذین ان لوگوں کو جن کو یدعون وہ مشرک پکارتے ہیں، من دون اللہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ، فَيَسُبُّ اللَّهَ پھر وہ مشرک بھی برا بلا کہیں گے اللہ تعالیٰ کو، عدوًا زیادتی کے ساتھ، بغیر علم جہالت کی وجہ سے، كَذَلِكَ زَيَّنَّا اسی طرح سجا دیا ہم نے لِكُلِّ أُمَّةٍ ہر امت کے لیے عملہم اس کے عمل، ثم إِلَىٰ رَبِّهِمْ مَرْجِعُهُمْ پھر اپنے رب کی طرف ان سب کو لوٹنا ہے، فَيُنَبِّئُهُمْ پھر وہ بتائے گا ان کو، بما كانوا يعملون ان اعمال کے بارے میں جو وہ کرتے تھے۔ وَأَقْسَمُوا اور قسمیں اٹھائی انہوں نے، باللہ اللہ تعالیٰ کی، جہد ایمانہم اپنی پکی قسمیں، لَإِن جَاءَتْهُمْ البتہ اگر آئے گا ان کے پاس آیت معجزہ، لَيُؤْمِنُنَّ بِهَا البتہ وہ ضرور بضرور ایمان لے آئیں گے اس پر، قل تو کہ انما الآیات بے شک معجزات عند اللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتے ہیں، وما یشعرکم اور کس نے سمجھایا تمہیں مسلمانوں، انہا بے شک وہ معجزہ، اذا جاءت
جب وہ آئے گا ان کے پاس، لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لائیں گے۔ وما یشعرکم کے بعد تھوڑی سی عبارت حذف ہے، اور کس نے بتایا تمہیں مسلمانوں کہ کافر معجزہ دیکھ کر ایمان لے آئیں گے۔ اس کے بعد یہ جملہ لگتا ہے انہا بے شک وہ معجزہ اذا جاءت جب وہ آئے گا، لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لائیں گے۔ وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ اور ہم الٹتے پلٹتے ہیں ان کے دلوں کو، وَأَبْصَارَهُمْ اور ان کی نگاہوں کو، كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا جیسا کہ نہیں وہ ایمان لائے بِهِ اس قرآن پر، اول مرتين پہلی بار، وَنَذَرُهُمْ اور ہم ڈھیل دیتے ہیں ان کو، فی طغیانہم ان کی سرکشی میں، یعمہون وہ اندھے ہوئے بیٹھے ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔